helping those in need is not charity, it is humanity. جو بھی کسی بھی قسم کی مصیبت میں مبتلا ہیں، ضرورت مند ہیں، ان کی مدد کرنا حیرات نہیں بلکہ انسانیت ہے. انسان وہی ہے جو دوسروں کے کام آئے. ہاں وہ سیلاب زدگان ہوں، زلزلہ زدگان ہوں، کسی بھی قسم کے متاثرین ہوں، کسی بھی شعبے میں غربا مساکین ہوں، جس کو بھی آپ کی ضرورت ہے آپ ضرورت کر سکتے ہیں. موجودہ حالات میں جو بھی سیلاب میں پھنسے لوگ ہیں، کروڑوں لوگ، کسی بھی حوالے سے جب آپ ان کی کوئی مدد کرتے ہیں، یہ حیرات نہیں، یہ انسانیت ہے. بطور انسان ان کی مدد کرنا، ان کے لیے کام کرنا، کسی بھی حوالے سے ان کی ضروریات کو پورا کرنا، حاجات کو پورا کرنا، ان کے مسائل کو حل کرنا، یا ان کے لیے کسی بھی قسم کی سہولت پیدا کرنا، اور یہی انسانیت ہے. اور اس کا سب سے بڑا علمبردار آقا دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہیں، جنہوں نے فرمایا کہ ساری مخلوق اللہ کا کنبہ ہے، اللہ اس سے محبت کرتا ہے جو اس کے کنبے سے محبت کرتا ہے.